أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى وعلى أصحاب الحسين صلوات بلند بال. الصلاة والسلام على حسن الأمير المعصوم المسموم وطن تے بے کے بے وطناں دا مکان میں لفظ مسموم چایا ہے خاندانی عزدار بیٹھے او مسموم مسنواد جنو ایک دو ترائے واری نہیں 72 واری بے جور مزاہر ملی تھوڑا مزاج رلا جندے پتر دا سن چھوٹا ہوئے بھلی رات ہوئے ماں چاہو کے سینے تے سمر لازے تو بات تڑپ کے اٹھ باوے ماں دوڑے کیا کہ اماں کیڑی گرم جات سمائی نوے لاہور آلیوں جندی ماں وین کر کے آکھ میرا لال عام جانی آئی بھی باب دسیم آئی بھی آج دی رو بچڑے جیون یہ 17 تو آڑے واسطہ جڑیاں پردے چاہیاں بیٹھے میری عزت آلیاں ماں وہاں بھینی سینی مرشد آدھی مسموم کس نوادیں رولیو سائن دا ذاکران دعا پی امنگ دا شالا اینا دے پے کے گھر وستر اگر آئے کرو طلب تا تیرے مزاج دا پیادا مسموم مسنو آدھیں جندے کفنی چوتی چکین بینا دے ہاتھ تک پوین جندی بینا کے میرے امیر دے حال اللہ جانے جڑا غریب و دسر سیدہ راضی ہوئی وَعَلَىٰ حُسَيْنِ الْمَعْصُومِ الْمَسْمُومِ مَخْدُومِ الْمَقْتُولِ فِي الْأَرْضِ كَرْبَلَىٰ لُٹِيَاں ڈُکِيَاں لٹیاں ڈکیاں تھکیاں رولیاں جوان میرے حال بکھئے 2019 ضلع گھوٹ کی سندھ جڑے چٹی ڈاڑی آلے عزدار بیٹھو جڑا میں اللہ وزا کے ایک جوان اٹھی کھڑو تا زید خان رند بلوچ سکے شاید عارف پنجاب کو آئے ہیں بڑے اوکھے لفظہ کھنی مسجاد دمات بنا
ਇੱਕ ਦੋ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਆਦਾ ਜਿੱਥੇ ਪੜੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਚ ਮੂਮਿਨ ਦੁਆ ਕਰੇ ਸਨ ਮੈਂ ਆਖੇ ਦਸਾ ਫਿਰਾ ਹੋ ਸਕੇ ਜਿੱਥੇ ਆਖੇ ਲੁੱਟੀਆਂ ਡੁਕੀਆਂ ਥੱਕੀਆਂ ਰੁਲੀਆਂ ਉਤਾਈ ਮੂਮਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖੇ ਸਿੰਧ ਮਾਤਮੇ ਪਿਆਦਾ 96 ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਤਸੀਆਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀਆਂ ਮੁਖੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮਰੀਆਂ ਬੰਦਾ ਹੀ ਅਮੀਰ ਹੈ ਜਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਬੇਣੀ ਦਾ ਬਿਰਾ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਬਈ ਬੜੇ ਖਾਨਦਾਨੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਖਰੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਹਾਏ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸਯਾਰ ਬਾਕਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਤੋੜੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪੰਧ ਤੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰਬਲ ਦੇ ਸਹਰਾ ਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝੈ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਪਰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਈ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਟੁਰਿਆ ਲਿਆ ਪੈਰ ਸਦਕੇ ਹੋਣਾ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਦਾ ਬੰਨਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਜਾ ਬੇਰੀ ਟਰਾਏ ਜੁ ਤਰਾਏ ਮਾਮਲ ਸੋਚ ਕੇ ਆਦੇ ਤਤਰਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਪਿਆਕਰੇ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ 53 ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨਸੀਬ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਪਿਆਦਾ ਆਦੇ ਜਿਹਦੀ ਮੈਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਪਿਆਕਰੇ ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ 24 ਸਾਲ ਦਾ ਕੜੀਆ ਜਵਾਨ ਇਹ ਤਾਂ ਮਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਕਮਰ ਝੁਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਚ ਖੂਨ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਬਈ ਭਲਾ ਉਹਨੇ ਸੈਯਦਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋ ਕਰੀਬ ਲਗਾਇਆ ਆਦੇ ਮਹਾਰੀ ਤੇਰੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੈਗਾਮ ਸੁਣਵਾਵਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ ਇਹ ਸਰਾ ਸਰਾ ਨਰੀਆ ਇਹ ਜਾਗੀਰਾਂ ਬਣ ਗਈਆਂ ਈ ਨਗਰੀ ਦੇ ਦੋ ਸਰਦਾਰ ਵੱਡਾ ਸਰਦਾਰ ਤੱਕਾ ਇਹਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਾਵਾਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਤੂੰ ਮਸਾਹਿਬ ਸੁਣਨ ਜਦਾ ਕਸ ਵੱਡਾ ਸਰਦਾਰ ਤੱਕਾ ਇਹਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਸਜਾਦ ਫਰਮੈਨਨ ਵੱਡਾ ਕਹਿਨੂੰ ਕੁਝ ਆਖਿਆ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਕਿਉਂ ਵੰਨੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਛੋਟੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਹੁਕਮ ਪੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਸਯਦਾ ਦੇ ਤੇਰੇ ਛੋਟੇ ਸਰਦਾਰ ਦੇ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਮੈਂ ਨਾ ਪਗਲਾ ਹੀ ਸੱਤਾ ਤੇਰਾ ਕਿਆ ਦੇ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਨਾਮ ਅੱਬਾਸ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਨਾਮ ਆਏ ਬਾਕਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਤੋੜੇ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਪੰਧ ਤੂੰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਹੀਂ ਪੰਧ ਕਰਬਲ ਦੇ ਸਰਦ ਪਰ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆਦ ਈ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਟੁਰਿਆ ਲਿਆ ਪਾਏ ਸਯਦਾ ਦੇ ਮਾਲਕ ਦਾ ਸਯਦਾ ਹੈ ਜਾਬਿਰ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਦਾ ਵਾਦਾ ਇਹਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਅਸਵਾਰੋ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਗਾਜ਼ੀ ਕੁਝ ਇਹਨੂੰ ਗੁਜ਼ਰਨ ਦੇ ਚੇਲਮ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਫਿਰ ਕਈ ਬੰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪੇਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਜਬਰ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਦਿਲ ਆਖੀ ਤਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜ ਇਹ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪਾਸ ਦਾ ਹੁਕਮ ਆਲੀਆ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਸੁਣਾ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਆਦੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕਫਨ ਛੋੜ ਕੇ ਗਿਆ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਜ ਨਗਰੀ ਮੇਰੇ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਵਸਦੀ ਏ ਉਹ ਜਵਾਨੀ ਨਸੀਬ ਹੋਈ ਜਲਾਈ ਲਾਉਂਦੇ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਸਜਾਦ ਮਹਿਮਲ ਬਿਲਾ ਮੈਂ ਲਹਦੀਆ ਲਹਿਰਾ ਤਾਲੇ ਉਹ ਜਿਤਨੇ ਆਜ਼ਾਦਾ ਔਰ ਨਕਸ਼ਾ ਬਣਾਈ ਬੈਠੇ ਮੈਂ ਉਮਤੀ ਜ਼ਾਕਰਾ ਜਿਸਾ ਤਾਲੇ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਲੱਥੀ ਏ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਕਿਹੜੀ ਮਜਬੂਰੀ ਆਈ ਇਸ਼ਾਰਾ ਸਮਝੇ ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਦੀਆ ਮੈਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਦੇ ਹੈਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਕਬਰ ਤੋਂ ਫੱਗਾ
قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وقال الحق بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذكر علي عبادة صلوة مومن و غریب سیدہ نیاز حسین خوم سمجھ کے میری مدد کرے سو اے اجر تو ماں حسین دی دس بڑا بندہ دیاڑی دا پن مکا سکدا مجبور ہاں کوئی مجبوری لایا اے میں امام حسین من مستر دعا منگ لو دعا سر رحمان رحیم کریم اللہ جڑے ہاتھ چائی بیٹھے انہاں نہیں ڈٹھا مدینہ وسط میں میرا اللہ انہاں نہیں ڈٹا بہن بھرا تل کیویں میرا اللہ انہاں نہیں ڈٹا جو شام غریباں کیویں لٹینیاں رہی علی دی اج وی دھیاں رلا کے تیرے مظلوم نوں روندے ودن میرا اللہ انہاں وچ کوئی پریشان حال ہے تو پریشانیاں دور فرما دعائیں تواڈے واسطے پیا منگدا آمین دی کوشش کرے کوئی بے رزق ہے تو رزق کثیر عطا فرما میرا اللہ کوئی بے اولاد ہے تو زندگیاں لے وارث نصیب فرما اس بی بی دا واسطے ہی جڑی باندھی آئی دھپاں تے دو قبراں بڑا بویا تڑی ہائے قبول ہوئے ایک تے لکھیا اصغر ایک تے لکھیا سکینہ اسمان دمو کر گیا کہ خالی جھولی آئی ہے خالی جھولی ولی وینیاں اس بی بی دی خالی گود دواستے بھائی شاید سمے جتنے کو بے اولاد عزادار ان زندگیاں لے وارث نصیب فرما نصرت بادشاہ صاحب اور چودری نثار صاحب سید فیصل شاہ صاحب جنہ بے اولاد مومنین نے میرے ذمہ دعا ملائیں اسے بی بی دے دکھان دواستے زندگیاں لے وارث نصیب فرما میرا اللہ آونے تے تیرے حسین دے آزادار دو ہور رکھیا ویسن غریب نو رومن واسطے دو ہور ہتھا ویسن حسین دی آزاداری واسطے جنن جتے نہیں انہاں دیاں زندگیاں دراز فرما اے بیٹا بیمار ہے محمد عمران دا بیٹا بیمار ہے اچھا نہیں ہے اچھا بیٹا نہیں ہے اور بیمار ہے عمران بیمار ہے اچھا میرا اللہ اندھے رات رومن دا واسطے جڑا 40 سال پانی نہیں جلے باقیر تیرا میرا پنجوہ مولا قبر چلا ہاں لگے تے جتھے کفن پسے ہویا اے بابا راج کے نہیں رونا میرے ڈاڈے نو فرمایا تیرے ڈاڈے نو میں باقیر ایک ہاں جی بھی نہ رونا میری ماتمی نال گالے بابا تے وقت کینو 40 سال روندے رہی ہیں ٹھڈا سا بھر کے سجاد فرمائیں دن بھپی دا گرو کو اس بیمار دے رت روان دا واسطے بھائی عمران نصیحت کلی عطا فرما ماتمی بیٹا عطا فرما بھائی تنویر نصیحت کاملہ عطا فرما براون دے جوڑ سلامت فرما جڑے بزرگ بیٹھن میرا اللہ صحت دی شاہی نصیب فرما میرا اللہ شام غریباں دیاں تھکی ہوئیاں بیبیاں دا واسطے جتھے کو مومن پریشان ہیں بالخص میرے ویر سمیت سارے دیاں پریشانیاں دور فرما ایتھوں آمین کہے بھائی توں میرا اللہ جڑے گئے ہوئے انشاءاللہ خیر نال زوار وطن تے ولن جڑے نہیں گئے اتنا عطا فرما کلے نہیں دھیاں رلا کے اکبر دی جاگیر والی وارث دا ظہور فرما آمین کر چھوڑو ریت تو امام دی بارویں دا ظہور فرما امام دی زیارت تو مشرف فرما میرے سرداروں ایسی صلوات پڑھو تواڈیاں میری دعاواں قبول ہو جاویں
سید اپیل کیتی ہے اللہ تے حسین دے دتے ہوئے رزق چوں مائیاں بہناں ہی سن دیاں پیاں سیدزادے دی مدد کرو حسین دی اماں تانوں کسے دا محتاج نہ کرے بڑے عرصے تو بعد زاکر دی دی ابتدا ہات میں آیا ہم انہاں بھراویں مینوں بلایا ہے تے الحمدللہ موراں لگدیاں بندے آ ویندا عزت کیتی نے جائیاں دیاں اس تو نے میرے نال دیاں ہیں میں بی بی دے سلام تے پیا ویندا میں ایک لفظ تنویر بھرا نو آکھیا میرے نال دیاں ہیں نو سہیا کیتی بلو مولا سید کاملا عطا فرماؤ آ میرے ویر بزرگاں دی یاد کوسین آصفی صاحب مالک علم حلم وچ اضافہ فرما آو بسم جس رمز تو بیٹھا میں فضائل نہ پڑھدا 17 سال ہو گئے بہن بھرا دی نوکری کردے نہ بچہ نہ بچے پڑھدا پیاں منگی کر دعا شالا ہر دھی بہن تے آزادار شام دا زوار ہوئے تنویر تو لے کے آخری مکانی تائیں میں اس شام دا نام چاہے جڑوں چٹے دیں جی بندے شام بلو اللہ تو اڑیا مشکل آسان بسم اللہ بلو او میں صدق میں صدق میں صدق میں صدق میں صدق میں صدق آج بھی لوگ پانی لنگر رستیاں تو لے کے اتھو تائیں ڈٹھے جو دھیاں لے کے کھڑوتے ہوندن تے منتاں زواراں دیاں کردے پہ ہوندن ایک لازہ ساڑے کو لرامی کرو لنگر ہی کھاؤ واہ میرا مولا تیری تقسیم تو سب کے جہندہ کفن کوئی نہیں دے شہر چوان جو کفن بھی دے جائیں سین دی چادر کوئی نہ او چادرہ تقسیم پہ کر دی محرم آ میرا پہاڑ تے بھائی تنویر ملاقاتاں بھرا نال ہوندیاں رہی ہیں مرتے بھی محرم آ میرا تو پشتون لوگ پہاڑاں دیاں لہائیاں چڑھائیاں ہوندیاں تو پتہ نہیں لگتا لیکن جداں گڈی ساڑی پہاڑ تو لان دی آئی ہر دوے تریے میل تے او چھوٹے چھوٹے بالن رلا کے آدین حسین دا صدقہ پانی تپیتی نوے لاہور والے نہ سمجھے تا گل کوئی نہیں جے اگر سمجھے تا زندگی دی سوغات ای جڑا اے نوکر تیرا تیری جھولی پاویں لگے میرے سرداروں عجیب ہی منطق ہے 9 لاکھ پانی پیندا رہیا 72 تسا رہیا جڑا 9 لاکھ کھائیو مر گیا 72 دی پیاس اج وی زندہ ہے واہ واہ اس نو حسین آدھ ملک کا شام ایک واری سارے تلاوت کرو میں تو آڑے واسطے دعا چھے منگا کیڑا ملک ہی میرا اللہ جنہ آزادار آنکھ ہے نا شام میرا اللہ انہوں اتنا عطا کر کلے نہیں دھیاں رلا کے انہوں گلیوں چوانج ٹورن جتے آدھی رہی ہے لوگوں میں باقی دی نہیں میں نماز دی بھائی میں گنہگار سمیت سانو شام دکھا شام دا ملک خوبصورت محل اس محل دے وچ ملکہ شام ہندہ بیٹھی خاص کنیز روندی آئی حیاتی ہوگی خاص کنیز بڑے خاندانی لوگ بیٹھے ہو کئی نوکر پیارے بڑے ہوندے بولو ہو جالے ہوندے جوان میرے علوے کئی نوکر بڑے حجیتے ہوندے ملکہ شام انہوں روندہ ڈٹھا شاید بھائی جلدی نال پلنگ تلتھی انجھے ویک کیا دیتے انہوں کہیں روایا ہے جس منطق ہی تو رمز اچ مسائب پہ سن رہے ہیں میں تیرے رمز دی ابتدائی تو پہ کر دا میرے سرداروں جس رمز ہی تو نقشہ بنائی بیٹھ رہے ہیں انہوں کہیں روایا ہے تو کوئی بے وارس ہے میں نو نا دس میں اس تو بدلہ لما
انجے ملکہ شام دے پاسے ویکھ کے ادی جائیں مینوں روایا تو کہندے کلو بدلے لے سیں اکھی نال ویکھائیاں بازار وچ رت ودھرو او ابا او ہندا تیرے پیراں دا دعوی تو آپ آدھی انہاں تو سونا قرآن بھلا ہوئی جائیں دے برکی ہوئی انہاں تو سونا قرآن تیرے پیراں تو کوئی نہیں پڑھی ان گل تو بھی من تیرے پیر قرآن پڑھ دے اسن تے پڑھ دے دھڑ نالو سن میں تو بڑے ماتمی لوگوں تے ہزادار ہیں پہ پڑھ دا پڑھ دے دھڑ نالو سن ان دا ذرا پور کا پانا میرے نال بزارا ایک کاری وے کھائیاں جڑے تیرے پیران تو منزل ودائی آندا ہے نیزے دی چونجنو دھڑ بڑھائی آندا ہے پڑھ دا قرآن کئی بھینہ نالے سے جڑیاں وین کر کے آدھیاں پڑھ قرآن کو شراب اکٹھی پہ ہوں ایک بی بی وین کر کے آدھیاں پڑھ قرآن وے بھرا تینوں تا پتا ہے جو میرے قد دا میرے بابے نہیں پتا واہ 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 بلہ ہونے عزت ہوئے بھائی اللہ اس انجمانو ہمیشہ آباد رکھے انہاں بھراواں دے جوڑ سلامت ہوئے اللہ توانو اور انہاں عرشاں دے رزق دے وے اے عزا خانہ ہمیشہ مظلوم دے ذکر نال آباد رہے ملنگ مسافر جی ہم مہمان تہاڈا دعا کر کے جا رہے ہاں کی پیا دی کی آکھے کی پیا دی بھئی دھڑ کوئی نہیں تے سر قرآن پیا پڑھ دے ادی جی معجزہ ویکھنی میرے نال عزت والے برکا شریعت دا پایا ایک تیرے عزت والے مجمع تے شاید برا میں سوال کرنا تے بس وین دے قریب آ گیا جدا بندہ وسدا ہوے حیاتی ہوے جدا وسدا ہوے بس وسدے بندے نال بندے خوش آمد پی ٹر پوندن تے اے تے ملکہ شام آ عزت والے 70 کنیزاں دے جھرمٹ جو ٹوری جو میں معجزہ ویکھاں جو کاری دا دھڑ کوئی نہیں تے بازار اچ قرآن پہ پڑھدا ہے جتنے دھیاں دے پھیکے بیٹھو عزت والےو ماتمی بندے نال میری گل اے اے گلی دا موڑ موڑی اے کنیز سامنے آ کے دی تھائی رکے نا او سامنے کوئی غیر محرم بیٹھا ہے سانو پتہ ہے جو تو بی بی زینب کولو پردا سکھیا ہے آیا ہی نہیں او بندہ اس مجلس سے جس اس جملے تے ہائے نہیں کیتی سانو پتہ ہے جو تو بی بی زینب تو پردا بھلا ہو وی بھائی بھلا مولا سید دیوی تو بی بی زینب تو پردہ سکھ دی رہی ہیں سانو پتہ ہے میں سنو اٹھیں دیاں اپنے بھراؤ دے اترام میں چیتھائیں پیا مو کہندا ٹوڑ دی ہوئی کنیز دے پاس سے ویک کیا دیئے جھنک نہ دے ہوئے آئے آئے جھنک نہ دے ہوئے مطلب کوئی رولے ہوئے ہو اتھائیں پیا مو کہنا ہی نہ دے اترام میں بزرگاں دی اولاد اللہ انہ دے درجات بلند فرمامن یقیناً بلندن جنہ دی شہری تے مہر لگی ہوئی ہے سن لوے اے کافی دفعہ سنے ہیں یوسی بس زرداروں مقامہ گئی رون دی وال لائی میں کوئی ڈھل لائی بھلا ہوئی بابا گئی حیاتی رون دی والی ہند آدھی تو تا اٹھاویں گئی اٹھایا کیوں نہیں آدھی ہندہ مانگ دعا قیدی دی شکل ویکھن دو پہلے میں مر گئی ہوں ہندا جلے میں نیڑے گئی ہوں میں نولے پتہ لگ گئے کلا قید میں جھولی ایک پانچ سال تیری ہائے قبول ہوئے جرے ماتم تے جڑ گئے آدھی پہلی باری میں منظر دکھا ہے پتہ نہیں کتنا دکھی ہے ہر کوئی پانی روندہ ہے قیدی خون ودہ روندہ ہے میں نکہ ہے وٹا قیدی خون روندہ نکہ قیدی نکے نکے ہتھنا لکھی صاف کریں وین کر کے آدھائی جھال جھال رو اجڑ جو جائیں گے بھلا ہونے میں بسم اللہ کران بسم اللہ کران تو آڑے بچڑے جی میں جھال جھال رو بابا اجڑ جو گئیں ختم میں اسنو آکے کہہ دی تیری حالت ویک کے دل تا نہیں آدھا جو میں تینو پیغام سنو آما لیکن کہہ دی میں مجبور آ جڑی میرے نال آن دی پہی اے وڈی پرددار ہائے تھوڑے بندے ہیں اس گالتے ہائے کہ جڑی میرے نال آن دی پہی اے وڈی پرددار ہے اچھا وین کر کے آدھائی سے پردے واسطے تا میں شام آگی جوانی نصیب نے جوان جھولی جھولی پھیلانا اسے پردے واسطے تو میں شام آ گیا میں نو پردے دا بڑا پتہ ہے میں مدت تو بعد اے جنا بزرگ سنے ہوئے وہ اس جملے تے ہائے ضرور چکریں مدت تو بعد آدھائی میں مدت تو بعد کسے جاتے اپنی مرضی نال بیٹھے
میں اے والا دا پردہ بنے نا میں اٹھی نہ سکدا جو میرے گل تو کے میرے پیرن چ بیڑیاں جڑے اس جملے تے نہ رو سکے تا او میں تانوں مکان دی دعوت دیواں کیویں جلدی اٹھیا دو من دا وزنی تو بلو وی دو من دا حیاتی او وزنی تو کا تے پانی نہیں تیرا مولر خون ودروندا اے میں والاں دا پردہ بنے نا اپنی پردہ دار بی بی نواہ گزر کر جاوے آ میرا بارواں مولا انا آزاداراں دی مکان جل نالے انا دا گواہ بن بھائی جان وہاڑی شہر آئی 21 سفر آ دوران مصائب میرے منہ چوں پڑھ دیاں حسین حیاتی ہووی اے لفظ نکلیا دوران مصائب تے جیڑا دوران مصائب کوئی لفظ ہووے او عطا ہوندی اے تے اتھے میں پڑھے ہاں وہاڑی شہر ایک مکان ہو گئی آئی ہائے کرو تا آئی تواڈی جھولی دی نظر و لفظ آدھا اتھے وہاڑی شہر میں 21 سفر نو آکھے آئی وسدی ہوئی ہندا اجڑے سجاد کول گزری واہ بھائی واہ وسدی ہوئی ہندا دعا منگ لوے اجڑے سجاد کول گزری ستویں قدم تے اے گئی بسم اللہ سردار او میں صدقے او مولا تینوں اس تو وڈے بخت لاوے بھرا میرے پیادے اینج آکھیا کرو جو وسدی ہوئی نوکر اجڑے سردار کول گزری ادھو ستنے قدم تے گئی باقر مولا سر چا کیا دن بابا کیڑی شام ہے جندی ملکہ تیری کمیز ہن پر دیو ہن دے قدم رک جائے نا دی باویں تو جڑ دی پیاں کوئی دی بدال میرا نا جان میں غیرتانو پچھلے قدمہ تے ولیا دی السلام علیکم یا ای حلاسی کہہ دیو میرا سلام سیدا دے نراز نہ ہوویں ہک وار وقت سلام آدی السلام علیکم یا ای حال مریض بیمار میرا سلام سیدا دے تھکی نہ ہوویں ہک وار وقت سلام کر میری ماتمی نال گل اکل مار کیا دی کہہ دی سلام واسطے سکھدا وجائے سیدا دے میرا تعلق خاندان نال اللہ ہی سلام بھیجے دے آدی بات کیڑی مجبوری ہے بار بار سلام دا کیوں دے سیدا دے ایک مجبوری ہے جب سلام واسطے ہاتھ چاہندی ہے تیری ہاتھ دی انگلی ہے چک مندری ہے جڑی کہے غریب دی ہو آدی سیادا دے جے پھر دیئے منو انگلی مجھال پھر دیئے منو انگلی مگا دے الحمدللہ اللہ شالا شاہ مکھاوی عزت علی نے کیا دیئے کہہ دی تو بلے نے ایک باب علی جھلک دے وہاں بکھر آلے سید آواز آن دیئے کہہ دی تُو بلینے میرا حال ہے ویندے اللہ لے لات مکمل پارف کروا جڑا بندہ دھی رکھ دائے یا بہن رکھ دائے اس بندے نال میرا واسطہ ہے غیرہ تالے سیادہ دے تو ملکہ شام ہے اگر میں پارف کروا مکمل تو مستور ہے میں پتھا کرنی ہے او میں نو تیرا احساس ہے تو عورت ہے میں پتھا کرنی ہے اتنا دسینا جڑا وسطہ ہے میں تیرے جیا میری ادایا او نویل اور علی ادایا نام آیا ہے ہاتھ بان کے پیاری اکی تو دا وسطہ یادے میں جو پڑی دائی لگیا او کیا پیدا نا ہاں زندگی ترے آز ہوئی ختم ہو گئی میرے حصے دی مجلس اللہ میرے بھیرا منوسیت دے وے بے اولاد الولاد دے وے صدقہ بی بی دے دکھان دا غیرہ تالیوں جدہ پاک لگی ہے ختم بھائی جدہ پاک لگی ہے بھلا نہیں مسائب تاک گئے جدہ پاک لگی ہے اے میری سین اے میرا پیر سجاد غیرہ تالیوں بھرے بدار چھ برکا
لہایا ننگے سر کمینے دے دربار چاہیے تخت چھپے یزید تو دا میری غیرت ننگے سر برکا کدے دی ائی برکا دا نام آیا وین کر گیا دی اج لاوا تیرا برکے زخمی دیاں علی دیاں تواڈی میری نوکری قبول